السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اسلامي بھائیو اسلامی بہنو آج کی اس ملاقات میں آپ تمام کا استقبال ہے ہم پارہ نمبر 17 کا خلاصہ آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں پہلی بات جو اللہ نے اس پارے کے آغاز میں جو سورہ انبیاء کا ابتدائی حصہ ہے اللہ نے فرمایا اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون کہ حساب و کتاب کا وقت قریب ہے لیکن پھر بھی لوگ غفلت میں ہیں یعنی دھیرے دھیرے قیامت قریب آ رہی ہے حساب کتاب کا وقت قریب آ رہا ہے لیکن لوگ ہیں کہ اتنا ہی زیادہ غفلت کی زندگی میں ہے سستی اور کاہلی کی زندگی گزار رہے ہیں ما یاتیہم من ذکر من ربہم محدث الا استمعوہ وہم یلعبون باتیں بتلائی جا رہی ہیں نصیحتیں کی جا رہی ہیں پیغامات مل رہے ہیں قرآن و حدیث کی باتیں ہو رہی ہیں لیکن لوگ اعراض کر کے بھولے بیٹھے ہیں اس کو اور عملی زندگی میں اس کو نافذ نہیں کر رہے ہیں ایسے لوگوں کو غفلت سے ہوشیار ہونا چاہیے اور حساب کتاب کے لیے اپنے آپ کو تیار کرنا چاہیے پھر اللہ آگے ایک سوال کا جواب دیتے ہیں کہ اللہ ایک ہے اس دنیا کا بنانے والا ایک ہے اس دنیا کا پیدا کرنے والا ایک ہے اس دنیا کا مالک ایک ہے اس دنیا کا حاکم ایک ہے اس دنیا کا سسٹم چلانے والا ایک ہے اگر ایک سے زیادہ ہوتے تو کیا ہوتا لو کانا فیہما آلہتن الا اللہ لفسدتا کہا اگر لو کانا فیہما اگر آسمان و زمین میں کئی معبود ہوتے لو کانا فیہما آلہتن الا اللہ لفسدتا اللہ کے سوا اور کئی معبود ہوتے تو وہ دونوں فساد مچاتے بگاڑ مچاتے آسمان و زمین کا سسٹم درہم برہم ہو جاتا ملیا میٹ ہو جاتا اور صحیح طریقے سے دنیا کا نظام نہیں چل پاتا اس لیے کہ ایک کہتا گرمی رہے گی ایک کہتا بارش ہوگی ایک کہتا نہیں ٹھنڈی رہے گی ایک کہتا نہیں یہ ایک کہتا نہیں وہ اس ساری چیزوں میں وہ آپس میں جھگڑنے لگتے آپس میں بگاڑ مچا دیتے اور دنیا کا سسٹم اور نظام خراب ہو جاتا فسبحان اللہ رب العرش عما یصفون اللہ کی ذات پاک ہے جو عرش کا مالک ہے ان تمام خامیوں سے ان تمام برائیوں سے جو اللہ کے سلسلے میں دوسرے لوگ بیان کرتے ہیں لا یسأل عما یفعل وهم یسألون اللہ سے اس کے کاموں کے بارے میں سوال نہیں کیا جاتا بلکہ لوگوں سے پوچھا جائے گا کہ تم نے یہ کیا تو کیوں کیا تم نے اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کی عبادت کی تو کیوں کی یہ لوگوں سے پوچھا جائے گا اللہ سے اس کے کاموں کے بارے میں سوال نہیں کیا جاتا اللہ نے ایک چیز بیان کی ہم نے ہر زندہ چیز کو پانی سے پیدا کیا ہے وَجَعَلْنَا مِنَ الْمَائِ كُلَّ شَيْءٍ حَيٍّ ہم نے ہر چیز کو ہر جاندار کو ہم نے پانی سے پیدا کیا ہے یہ زمینی حقیقت ہے قرآنی حقیقت ہے جو اللہ رب العالمین نے بیان کیا ہے پھر اللہ نے کہا کہ قیامت کے دن لوگوں کے اعمال تولنے کے لیے میزان قائم کیے جائیں گے ترازو قائم کیا جائے گا وَنَضَعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ فَلَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا اللہ نے کہا کہ ہم قیامت کے دن میزان قائم کریں گے لوگوں کے اعمال کو تولنے کے لیے لہٰذا وہاں پر کسی بھی نفس پر ظلم نہیں کیا جائے گا وَإِنْ كَانَ مِثْقَالَ حَبَّةٍ مِّنْ خَرْدَلٍ اَتَيْنَا بِهَا اگر کسی کی کوئی نیکی کسی کا کوئی عمل رائی کے دانے کے برابر بھی ہوگا تو ہم اسے لے کر آئیں گے وَكَفَى بِنَا حَاسِبِينَ اور ہم حساب و کتاب لینے کے لیے کافی ہیں ہمیں کسی کی ضرورت نہیں ہے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ کیا کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے کس طریقے سے اپنی قوم کو دعوت دی اپنی قوم سے سوال کیا مَا هَذِهِ التَّمَاثِيلُ الَّتِي أَنْتُمْ لَهَا عَاكِفُونَ اے میری قوم کے لوگو یہ مجسمے یہ اسٹیچو یہ کیا ہیں جن کے سامنے تم جھکتے ہو قَالُوا وَجَدْنَا آبَاءَنَا لَهَا عَابِدِينَ کہا کہ ہم نے اپنے باپ دادا کو ایسا ہی کرتے ہوئے دیکھا یعنی انہوں نے سوال سیدھا کیا قوم والوں کا جواب عجیب سا ہے کہتے ہیں حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا ان کے سامنے جھکتے ہو تو کیوں اس کی حقیقت کیا ہے کہا کہ ہم نے اپنے باپ دادا کو کرتے ہوئے دیکھا اس لیے ایسا کر رہے ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کہتے ہیں لقد کنتم
انتم واباؤكم في ضلال مبين. کا بات اگر ایسی ہے کہ باپ دادا کے کیے ہوئے کام پر تم ایسا کر رہے ہو تو سنو تم اور تمہارے آبا و اجداد سب کے سب کھلی ہوئی گمراہی میں ہیں. بل ربكم رب السماوات والارض الذي فطرهن, بلکہ تمہارا رب آسمان و زمین کا رب وہ ہے, وہ ذات ہے جس نے ان سب کو پیدا کیا. وانا على ذلك من الشاهدين, اور میں اس چیز پر گواہوں میں سے ہوں. اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے دل میں ایک تحیا کر لیا, ایک ارادہ کر لیا, تاللہ لاکیدن اصنامکم بعد ان تولوا مدبرین, کہ جب تم لوگ اپنا تہوار منانے کے لیے چلے جاؤ گے تو میں ضرور تمہارے بتوں کو توڑ دوں گا. فجعلہم جزادا الا کبیرا لہم لعلہم الیہ یرجعون. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام جب پوری قوم تہوار منانے کے لیے چلی گئی اور آپ نے بہانہ بنا لیا کہ میں بیمار ہوں, نہیں جاؤں گا, جانے کا دل نہیں ہے, تو اٹھے, کلہاڑی اٹھائی, اوزار اٹھایا اور جا کر سارے بتوں کو جن کی پوری قوم عبادت کرتی تھی, جھکتی تھی, سجدے کرتی تھی, توڑ دیا, بڑے والے کو چھوڑ دیا. قوم کے لوگ واپس آئے تہوار منا کر, دیکھا تو ہمارے معبود ٹوٹے پڑے ہیں, ایک بڑا صحیح سالم ہے. منفع لہٰذا بھی آلیتنا انہ لمن الظالمین, کس ظالم نے ہمارے معبودوں کے ساتھ ایسا کیا ہے؟ کسی نے کہا سمعنا فتى يذكرهم يقال له ابراہیم, ہم نے ایک نوجوان کو کہتے ہوئے سنا جسے ابراہیم کہا جاتا ہے, وہ ایسا اور ایسا کہہ رہا تھا. قالوا فاتوا به على اعين الناس لعلهم يشهدون, کہا اس کو ہمارے سامنے, لوگوں کی نگاہوں کے سامنے حاضر کیا جائے. ابراہیم علیہ السلام حاضر کیے گئے. قالوا من فعل هذا بآلهتنا, پوچھا گیا. قالوا انت فعلت هذا بآلهتنا يا ابراہیم, کہا ابراہیم تم نے یہ کیا ہے. وہ ابراہیم علیہ السلام کے ہاتھ میں موقع آ گیا. بل فعله كبيرهم هذا فسلوهم, کہا یہ دیکھو یہ بڑا کھڑا ہے, یہ ٹوٹا نہیں ہے اور سارے ٹوٹے پڑے ہیں, اسی نے کیا ہوگا, پوچھ لو اگر یہ بولتے ہو. رجعوا الى انفسهم, سارے لوگوں نے دل میں سوچنا شروع کر دیا, یہ تو کام کی بات کر گیا, یہ تو صحیح کہہ رہا ہے کہ اس سے ہم پوچھ نہیں سکتے, یہ بول نہیں سکتا ہے. فقالوا انکم انتم الظالمون, لیکن چونکہ اپنے آبا و اجداد کا طریقہ نہیں چھوڑ سکتے تھے, اپنے معبودوں کو چھوڑ نہیں سکتے تھے, کہا ارے تم لوگ کیسی کیسی باتیں کرتے ہو, سوچتے ہو. انکم انتم ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون, کہ کہا اے ابراہیم تم بھی جانتے ہو کہ یہ بول نہیں سکتے. قال فتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم, کہا توف ہے تم پر تم اللہ کے سوا ایسے لوگوں کی, ایسی چیزوں کی عبادت کرتے ہو جو تمہیں نقصان اور نفع نہیں پہنچا سکتے. اف لکم ولما تعبدون من دون الله افلا تعقلون, افسوس ہے تمہاری عقل پر, کیا تمہیں سمجھ میں نہیں آتا. قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم, ان لوگوں نے پیچ و تاب کھایا, غصہ کیا, غصے کا اظہار کیا, اور یہ آرڈر پاس ہوا حکومت سے آگ جلائی جائے اور اپنے معبودوں کی مدد کی جائے. آگ جلائی گئی, ایک بڑے سے گڑھے میں آگ بھڑکائی گئی اور کہا گیا کہ ابراہیم کو اس میں ڈال دو. ابراہیم علیہ السلام کو اس دہکتی ہوئی آگ میں ڈال دیا گیا, لیکن جسے اللہ رکھے اسے کون چکھے. قلنا یا نار کونی بردا وسلاما علی ابراہیم, اللہ کی طرف سے اس آگ کو حکم آتا ہے, آرڈر آتا ہے, یا نارو اے آگ کونی بردا وسلاما, ٹھنڈی ہو جا, سلامتی والی ہو جا. ابراہیم علیہ السلام کے تعلق سے اسے جلانا نہیں اور اسے کوئی تکلیف نہیں پہنچانا. آگ ٹھنڈی ہو گئی, سلامتی والی ہو گئی. ابراہیم علیہ السلام اس آگ سے صحیح سالم واپس چلے آئے. اللہ رب العالمین کے فضل اور اس کے کرم سے آگ گلزار بن گئی اور ابراہیم علیہ السلام صحیح سالم واپس آ گئے. پھر اللہ نے داؤد اور سلیمان علیہ السلام کا تذکرہ کیا ہے اور ان پر خصوصی فضل کا تذکرہ کیا ہے کہ کس طریقے سے اللہ نے ان باپ اور بیٹا کو حکومت عطا کی اور اتنی بڑی حکومت چرندوں پر, پرندوں پر اور جناتوں پر اور مختلف طرح کی صلاحیتیں اللہ نے عطا کی. لوہے کو ان کے لیے نرم کر دیا, جنگ کے ہتھیار وہ بناتے تھے. ولی سلیمان الریح عاصفۃ تجری بامرہ, بلکہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے لیے اللہ نے ہوا کو بھی ان کے تابع کر دیا. ان کے حکم سے ہوا چلتی تھی, وہ کہتے تھے ادھر سے چل تو ادھر سے چلتی تھی, وہ کہتے تھے ادھر سے چل تو ادھر سے چلتی تھی, جیسا وہ حکم دیتے تھے ہوا ان کے حکم کے مطابق چلا کرتی تھی. پھر ایوب علیہ السلام کی بیماری کا اور اس بیماری پر ان کے صبر کا تذکرہ اللہ نے کیا ہے. وہ ایوبا اذ نادى ربه انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین,
کہ ایوب علیہ السلام نے اپنے رب کو پکارا اور کہا اے میرے رب مجھے نقصان ہو گیا ہے، مجھے بیماری لاحق ہے، اے اللہ تو بہترین رحم کرنے والا ہے، میری بیماری کو دور کر دے۔ ایک بیماری میں 18 سال تک ایوب علیہ السلام مبتلا رہے، صبر کے ساتھ ساتھ اللہ سے دعا مانگتے رہے، 18 سال کے بعد وہ بیماری ختم ہوئی۔ فاستجبنا له فکشفنا ما به من ضر، اللہ نے کہا ہم نے ان کی دعا قبول کی اور ان کو جو بیماری جو پریشانی تھی اس بیماری اور اس پریشانی کو ہم نے دور کر دیا۔ یونس علیہ الصلوۃ والسلام کے مچھلی کے پیٹ میں جانے کا تذکرہ کیا، اللہ نے کہا وظنونی اذ ذهب مغاضبا، اپنی قوم سے غصہ ہو کر وہ وہاں سے یونس علیہ الصلوۃ والسلام نکل پڑے، فظن ان لن نقدر علیہ، اور یہ سمجھے کہ کوئی ہمیں روک نہیں سکتا۔ نتیجہ یہ ہوا کہ یونس علیہ الصلوۃ والسلام کو کشتی کا جہاز کا بوجھ ہلکا کرنے کے لیے قرآن اندازی کی گئی، ان کا نام آ گیا، اٹھا کر سمندر میں ڈال دیا گیا اور سمندر میں مچھلی نے انہیں اللہ کے حکم سے نگل لیا۔ جب مچھلی کے پیٹ میں پہنچے، سمندر کا اندھیرا، رات کا اندھیرا، مچھلی کے پیٹ کا اندھیرا، اتنی تاریکیوں میں رہتے ہوئے اللہ سے اپنے گناہ کی معافی مانگی، اللہ کی پاکی، بڑائی، بزرگی، تسبیح بیان کی اور کہا لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، نہیں ہے کوئی معبود سوائے تیرے، تیری ذات پاک ہے، بے شک میں ہی ظالم ہوں۔ فاستجبنا له ونجیناه من الغم، اللہ کہتا ہے ہم نے ان کی دعا کو سنا، قبول کیا اور انہیں اس اندھیرے سے نجات دے دیا۔ اسی طرح ہم تمام مومنوں کو نجات دیتے ہیں جو مشکلات میں، پریشانیوں میں ہمیں پکارتے ہیں اور ہمارے اوپر بھروسہ رکھتے ہیں۔ پھر اللہ رب العالمین نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے آپ کی ایک صفت ذکر کی کہ نبی یہ جو ہیں یہ صرف مسلمانوں کے نبی نہیں ہیں، یہ صرف دنیا والوں کے لیے نہیں ہیں، بلکہ دنیا کی تمام چیزوں کے لیے نبی بنا کر بھیجے گئے ہیں، اور آپ کی محبت، آپ کی رحمت اتنی زیادہ ہے کہ آپ صرف مسلمانوں کے لیے رحمت والے نہیں ہیں بلکہ پوری دنیا کے لوگوں کے لیے آپ رحمت بنا کر بھیجے گئے۔ وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، اللہ نے کہا اے پیغمبر، اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے آپ کو رحمت للعالمین بنا کر بھیجا ہے، پوری دنیا کے لیے رحمت کا پیغمبر بنا کر بھیجا۔ اسی لیے آپ دیکھیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت، آپ کی محبت اپنی بیویوں کے ساتھ، اپنی اولاد کے ساتھ، اپنے ماں باپ کے ساتھ، رشتہ داروں کے ساتھ، خاندان والوں کے ساتھ، غلاموں کے ساتھ، لوڈیوں کے ساتھ، اپنے دوستوں کے ساتھ، ساتھیوں کے ساتھ، صحابہ و صحابیات کے ساتھ، حکومت کے ذمہ داروں کے ساتھ، اور یہودیوں، عیسائیوں، منافقوں، بادشاہوں کے، دیکھیں آپ پوری زندگی پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی 63 سالہ زندگی آپ دیکھ لیں، ہر قدم پر، ہر موڑ پر پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا والوں کو اس آیت کا، اللہ کی جانب سے جو ٹائٹل رحمت للعالمین کا ملا، آپ اس ٹائٹل کے مطابق اپنی پوری زندگی گزار کر 63 سال کی عمر میں آپ اس دنیا سے گئے، اور ایسے گئے کہ کوئی بھی انصاف پسند شخص آپ کے کردار پر انگلی نہیں اٹھا سکتا کہ کبھی کسی موقع سے آپ نے کسی پر ظلم کیا ہو۔ یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے رحمت للعالمین ہونے کی دلیل ہے، اس کی بنیاد ہے۔ یہاں پر سورہ انبیاء ختم ہوتی ہے جو پارہ نمبر 17 کا آدھا حصہ ہے، آدھے حصے میں سورہ حج اللہ رب العالمین نے ذکر کیا ہے، سورہ حج موجود ہے پارہ نمبر 17 کے آدھے حصے میں۔ اس سورہ کے ابتدائی آیات میں اللہ نے قیامت کی ہولناکیوں کا تذکرہ کیا ہے، وہ قیامت جسے آنا ہے، جو ہر حال میں آئے گی اور آ کر رہے گی۔ اللہ نے کہا یا ایھا الناس اتقوا ربکم، اے لوگو اپنے رب سے ڈرو، ان زلزلہ الساعتی شیء عظیم، بے شک قیامت کا زلزلہ بہت بڑی چیز ہے، یوم ترونہا تذہل کل مرضعہ عما ارضعت، جس دن تم اسے دیکھو گے، یعنی قیامت جس دن آئے گی، تذہل کل مرضعہ عما ارضعت، ہر دودھ پلانے والی اپنے دودھ پیتے بچے کو چھوڑ دے گی، وتضع کل ذات حمل حملها، ہر حامل عورت اپنا حمل ساقط کر دے گی، وتر الناس سکارا وما هم بسکارا، اور آپ لوگوں کو دیکھیں گے تو آپ کو لگے گا کہ لوگ نشے سے جھوم رہے ہیں، وما هم بسکارا، لیکن یہ نشہ نہیں ہوگا، ولیکن عذاب اللہ شدید، اللہ کا عذاب سخت ہے، اور اسی عذاب کی وجہ سے لوگوں کے چہروں پر ہوائیاں اڑ رہی ہوں گی، لوگوں کی کیفیت تبدیل ہوگی، لوگ سمجھ نہیں پا رہے ہوں گے کیا کیا جائے کیا نہ کیا جائے، یہ اللہ کے عذاب کی سختی کی وجہ سے ایسا ہوگا۔ لہٰذا اے لوگوں اپنے رب سے ڈرو، قیامت سے ڈرو، اور قیامت کے بعد کی زندگی کی تیاری کرنے کی کوشش کرو۔ پھر اللہ نے انسانی تخلیق کے مختلف مراحل کا تذکرہ کیا، یا ایوہ الناس ان کنتو فی ریب من البعث، اے لوگو اگر تمہیں بعث بعد الموت کے، قیامت کے بعد کی زندگی میں، موت کے بعد کی زندگی میں اگر شک ہے تو سنو، فإنا خلقناکم من تراب،
ہم نے تمہیں مٹی سے پیدا کیا, ثم من نطفہ نطفہ سے, ثم من علقہ پھر وہ علقہ بنا, ثم من مضغہ پھر وہ مضغہ بنا, پھر مخلقۃ وغیر مخلقۃ لنبین لکم, پھر اللہ نے اس میں روح پھونکی اور اس کی تخلیق ہوئی, شکل و صورت دی, تقدیر لکھی گئی, سارا معاملہ ہوا. ومنکم من یرد الی ارض العمر, کوئی بچپن میں انتقال کر جاتا ہے, کوئی بڑھاپے میں انتقال کرتا ہے, کوئی جوانی میں انتقال کرتا ہے, کوئی 50 برس کی عمر میں انتقال کرتا ہے. وتر الارض حامدہ فاذا انزل علیہ, ان مختلف طرح کی چیزوں کا تذکرہ کر کے اللہ نے کہا, ذالک بان اللہ یحیی الموتى وانه علی کل شیء قدیر, یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اللہ مردوں کو زندہ کر سکتا ہے, کرے گا, اور وہ ہر چیز پر قادر ہے. جیسے بنجر زمین ہوتی ہے, چٹیل میدان ہوتا ہے, کچھ نہیں ہوتا, لگتا ہے انسان کو کہ کچھ نہیں ہوگا, لیکن اللہ بارش نازل کرتا ہے, بارش کے نازل ہونے کے بعد وہ زمین نرم ہوتی ہے, اس کا بنجر پن ختم ہوتا ہے, اس میں کسان دانہ ڈالتا ہے, اور پھر اس کے بعد اللہ کے حکم سے اس میں بالیاں نکلتی ہیں, اس میں اناج اور غلہ پیدا ہوتا ہے. ایسے ہی ایک انسان جب مر جاتا ہے, اس کے مر جانے کے بعد اللہ اس کو دوبارہ زندہ کرنے پر قادر ہے. جس نے پہلی مرتبہ پیدا کیا ہے, جو پہلی مرتبہ بنا سکتا ہے, وہ دوبارہ کسی چیز کو بآسانی کریٹ کر سکتا ہے, بنا سکتا ہے, اور وہ ہر چیز پر قادر ہے. پھر اللہ نے مذاہب کے اعتبار سے انسانوں کی 6 قسمیں بیان کی, کہ مذہب کے اعتبار سے, ریلیجن کے اعتبار سے انسان 6 الگ الگ کیٹیگریز میں بٹا ہوا ہے, مومن, یہودی, عیسائی, مجوسی, صابی اور مشرک. یہ 6 کیٹیگریز اللہ نے کہا, ان الذین آمنوا والذین ہادوا والصابئین والنصارى والمجوس والذین اشرکوا, یہ 6 الگ الگ کیٹیگری بتائی ہے اللہ نے, آپ کس میں سے ہیں یہ آپ دیکھ لیں. اگر مومن ہیں اچھی بات ہے, اس مومن کی کیٹیگری کو چھوڑ کر بقیہ 5 لوگوں کا انجام برا ہونے والا ہے, لہذا 5 لوگوں کی کیٹیگری چھوڑ کر اس 1 والی کیٹیگری میں آ جائیں, آپ کامیاب ہو جائیں گے. یہاں یہ چیز بھی اس بات کی دلیل ہے کہ کسی مسئلے میں اگر لوگ زیادہ لوگ ایک طرف ہوں تو ان کے حق ہونے کی دلیل نہیں ہے, اس لیے کہ یہاں 1 کیٹیگری اکیلے کامیابی کی دلیل ثابت ہو رہی ہے. لہذا تعداد کثرت پر مت جائیں کہ یہاں لوگ زیادہ ہیں تو اس طرف چلوں, نہیں, اللہ کے ہاں تعداد نہیں دیکھی جاتی, اللہ کے ہاں آپ کا دل, آپ کی نیت اور آپ کا ارادہ دیکھا جاتا ہے. پھر اللہ نے جہنمیوں کا لباس ذکر کیا, کہ جہنمیوں کا لباس کون سا ہوگا, کیسا ہوگا. جہنمیوں کا لباس آگ کا, کھانا آگ کا, پانی گرم یعنی آگ نما. اللہ نے کہا, فالذین کفروا قطعت لهم ثياب من نار, جن لوگوں نے کفر کیا ان کے لیے آگ کا کپڑا, یصب من فوق رؤوسهم الحمیم, گرم گرم پانی ان کے اوپر ڈالا جائے گا, یسحر به ما فی بطونهم الجلود, جو ان کے پیٹ کو, ان کی چمڑیوں کو, ان کی کھالوں کو جلا دے گا, اور ان کے چمڑیوں کو, ان کے کھال کو جلا کر ختم کر دے گا. ولہم مقامع من حدید, اور لوہے کے ہتھوڑے, لوہے کے اوزار, لوہے کے گرز سے ان کو مارا جائے گا. کلما ارادوا ان یخرجوا منها من غم اعیدوا فیها, جب جب وہ جہنم سے, وہاں سے نکلنا چاہیں گے, نکلنے کا ارادہ کریں گے, دوبارہ انہیں وہاں لوٹا دیا جائے گا اور کہا جائے گا, وذوقوا عذاب الحریق, جاؤ اس آگ کے عذاب کا مزہ چکھو. وہیں پر دوسرے لوگ مسلمان, ایمان والے, یحلون فیها من اساور من ذهب ولؤلؤا, انہیں سونے کا, چاندی کا زیور اور کنگن پہنایا جائے گا, وہ لباس ہم فیا حریر, ان کا لباس ریشم کا ہوگا, سلکی ہوگا. وہدو الی الطیب من القول, وہدو الی صراط الحمید, اور اللہ رب العالمین کی طرف سے انہیں سیدھے راستے کی ہدایت ملی اور آج اس کا بدلہ انہیں دیا جا رہا ہے. پھر چونکہ سورہ کا نام سورہ حج ہے, لہٰذا یہ سورہ کا نام یہ بتاتا ہے کہ کہیں نہ کہیں سورہ میں حج کا تذکرہ ہوگا. تو اگلی بات جو ہماری ہے وہ یہی کہ اس سورہ کے اندر اللہ نے حج کا تذکرہ کیا ہے. پہلے بتایا کہ خانہ کعبہ کی تعمیر کا مقصد کیا ہے, وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ أَلَّا تُشْرِكْ بِهِ شَيْئًا وَطَهِّرْ بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْقَائِمِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ, فرمایا اے ابراہیم خانہ کعبہ بناؤ, ہمارا یہ گھر صاف کر دو, کس کے لیے, لِلطَّائِفِينَ طواف کرنے والوں کے لیے, قیام کرنے والوں کے لیے, رکوع کرنے والوں کے لیے, سجدہ کرنے والوں کے لیے, یعنی خانہ کعبہ میں اس حرم میں نماز پڑھی جائے گی, رکوع کیا جائے گا, سجدہ کیا جائے گا, قیام کیا جائے گا, طواف کیا جائے گا. اور وَأَذِّنْ فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ, اے ابراہیم آپ لوگوں میں حج کا اعلان کر دو, يَأْتُوكَ مِنْ كُلِّ فَجٍّ عَمِيقٍ, وہ ہر طرف سے, ہر چہار جانب سے, ہر علاقے سے
پیدل سوار ہر طرف سے یہاں آئیں گے اور خانہ کعبہ کا حج کریں گے. ابراہیم علیہ السلام نے حج کا اعلان کیا. لِيَشْهَدُوا مَنَافِعَ لَهُمْ وَيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ فِي أَيَّامٍ مَعْلُومَاتٍ عَلَى مَا رَزَقَهُمْ مِنْ بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ, تاکہ لوگ یہاں آئیں, یہاں کے فائدے اٹھائیں, اللہ کا ذکر کریں, اللہ کے ناموں کا چند مخصوص ایام میں ذکر کریں. وَيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ عَلَى مَا رَزَقَهُمْ مِنْ بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ, اور اللہ کے نام پر جانور ذبح کر کے اپنے لیے کھانا جمع کریں. فَكُلُوا مِنْهَا وَأَطْعِمُوا الْبَائِسَ الْفَقِيرَ, اور پھر اس سے خود بھی کھائیں, غریبوں کو بھی کھلائیں اور محتاجوں کو بھی کھلائیں. یہ خانہ کعبہ کی تعمیر کا مقصد اور حج کا اعلان ہوا. آپ تصور کریں, اس زمانے میں کوئی مائک نہیں, کوئی لاؤڈ سپیکر نہیں, کوئی سورس نہیں, کوئی ذریعہ نہیں, لیکن ابراہیم علیہ السلام کی ایک صدا خانہ کعبہ سے نکلی, اس مکہ کے علاقے سے نکلی اور پوری دنیا میں پھیل گئی. نتیجہ یہ ہے کہ آج جہاں بھی مسلمانوں کی آبادی ہے, 206 ملک میں سے جہاں بھی مسلمانوں کی آبادی ہے, ان کا دل خانہ کعبہ کے ساتھ دھڑکتا ہے. خانہ کعبہ میں وہ جانا چاہتے ہیں, وہ وہاں عبادت کرنا چاہتے ہیں, طواف کرنا چاہتے ہیں, حج کرنا چاہتے ہیں, عمرہ کرنا چاہتے ہیں, اور اس جگہ سے, اس علاقے سے انہیں شدید محبت ہے. قربانی اور اس کے مقاصد کیا ہیں؟ اللہ نے کہا کہ ہم نے ہر امت کے لیے اس قربانی کو مشروع قرار دیا. لِيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ عَلَى مَا رَزَقَهُمْ مِنْ بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ, تاکہ ان جانوروں پر, ان چوپایوں پر یہ لوگ اللہ کا نام لے. تمہارا معبود سب کا معبود ایک ہے. اس کے بعد اللہ نے کہا لَنْ يَنَالَ اللَّهَ لُحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا وَلَكِنْ يَنَالُهُ التَّقْوَى مِنْكُمْ, اللہ رب العالمین کو تمہارے جانور کا گوشت, اس کا خون, اس کی ضرورت نہیں ہے. وَلَكِنْ يَنَالُهُ التَّقْوَى مِنْكُمْ, بلکہ اللہ تمہارا تقوی دیکھنا چاہتا ہے کہ تم میں سے کون متقی ہے, کون اللہ کے لیے جانور ذبح کر رہا ہے, اپنا پیسہ لگا رہا ہے, اور کون لوگوں کو دکھانے کے لیے بڑے سے بڑا جانور یا اچھے سے اچھا جانور ذبح کر رہا ہے اور اپنا پیسہ لگا رہا ہے. پھر آگے چل کر اللہ نے عقل اور اس کا محل بیان کیا. بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ عقل جو ہے یہ سر میں ہوتا ہے, لیکن اللہ کہتا ہے کہ عقل کی جگہ یہ دل ہے. فَإِنَّهَا لَا تَعْمَ الْأَبْصَارِ وَلَاكِنْ تَعْمَ الْقُلُوبُ الَّتِي فِي الصُّدُورِ, اس لیے کہ اللہ نے کہا کہ آنکھوں کا اندھا ہو جانا یہ اندھا پن نہیں ہے, بلکہ دل کا اندھا ہو جانا یہ اندھا پن ہے, یہ اصل میں بصیرت سے محرومی ہے. انسان کا دل, انسان کی عقل خراب ہو جائے تو وہ کسی کام کا نہیں رہتا, لیکن اگر انسان کی آنکھ چلی جائے تب بھی وہ کسی کام کے لائق رہتا ہے. اس آیت سے علماء کرام نے, مفسرین نے استدلال کیا ہے کہ عقل کی جگہ جو ہے, عقل کا پلیس جو ہے, وہ سر نہیں بلکہ دل ہے. آخری بات جو اس پارے کے حوالے سے اللہ رب العالمین نے ذکر کی, معبودان باطلہ کی بے بسی, اس کی ایک مثال ذکر کی, کس طریقے سے لوگ غیر اللہ کی جو عبادت کرتے ہیں وہ کتنے بے بس ہیں, کتنے لاچار, کتنے مجبور ہیں. اللہ نے کہا کہ اے لوگوں, تمہارے لیے مثال بیان کی جاتی ہے, غور سے سنو. ان الذين تدعون من دون الله, بے شک جن کو تم اللہ کے سوا پکارتے ہو, لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له, سارے جمع ہو جائیں, اللہ کو چھوڑ کے جتنے بھی معبود دنیا میں لوگوں نے بنا رکھے سارے جمع ہو جائیں, سب مل کر ایک مکھی پیدا نہیں کر سکتے, ہرگز پیدا نہیں کر سکتے. وان يسلبهم الذباب, اور ان کے پاس جو چڑھاوے چڑھائے جاتے ہیں ان معبودوں کے نام پر, اگر ان میں سے کوئی چیز, کوئی مکھیاں اٹھا لیں, لا يستنقذوه من, تو اس مکھی سے یہ سارے مل کر اس مکھی سے وہ چیز چھین نہیں سکتے. ضعف الطالب والمطلوب, مانگنے والا بھی کمزور اور جس سے مانگا جا رہا ہے وہ بھی کمزور, سب کی عقل ماری گئی ہے, سب کی عقل بگڑی ہوئی ہے, یہ بے بس ہیں, لاچار ہیں, یہ کچھ نہیں کر سکتے, ان کی عقل میں بگاڑ آ گیا ہے, فطور آ گیا ہے. اسی لیے اللہ نے آخری بات کے طور پر یہ کہا, یا ایھا الذین آمنوا ارکعوا واسجدوا واعبدوا ربکم وافعلوا الخیر لعلکم تفلحون, اے ایمان والو, اے ایمان والو, اللہ کے لیے رکوع کرو, سجدے کرو اور اپنے رب کی عبادت کرو, وافعلوا الخیر, اور اچھے بھلے خیر کے کام کرتے رہو, لعلکم تفلحون, تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ. کامیابی چاہیے, رکوع کیجئے, کامیابی چاہیے, نماز پڑھیے, کامیابی چاہیے, سجدے کیجئے, کامیابی چاہیے, رب کی عبادت کیجئے, کامیابی چاہیے, خیر کے, بھلائی کے کام کرتے رہیے. اپنے لیے بھی آپ بھلائی کے کام کریں, دوسرے لوگوں کے لیے بھی بھلائی کے کام کریں. یہ تھا پارہ نمبر 17 کا خلاصہ. انشاءاللہ آئندہ ملاقات میں پارہ نمبر 18 کا خلاصہ آپ کے سامنے پیش کیا جائے گا. اللہ سے دعا ہے اللہ ہمیں شرک سے, بدعات سے, خرافات سے دور رہتے ہوئے خالص صراط مستقیم پر چلنے اور توحید کے مطابق اور پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وصلی اللہ علیہ نبی الکریم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.